बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि कराची की जो सियासी सूरत हाल है वो एकदम तेज़ी से बदल रही है, और जिस तेज़ी से बदल रही है उससे लगता है कि कराची में कुछ न कुछ तब्दीली आने वाली है। और अभी रात गए गवर्नर सिंध पाकिस्तान हाउस आए हैं मुस्तफ़ा कमाल से मिलने के लिए, और उनको असल में काफ़ी दिन से गवर्नर सिंह जो हैं वो MQM के धड़ों को यकजा करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि MQM के जो वोट बैंक है जो वो टूट गया है मुख्तलिफ धड़ों की वजह से, वो एक जगह हो सके। और जो इनकी MQM की जो सीटें कम हो गई हैं, जो वो नहीं जीत पा रहे हैं, वो शायद ये धड़े एक साथ मिल के वो सीटें शायद दोबारा जीतने में कामयाब हो जाएं। जबकि ये गवर्नर सिंध की बहुत अच्छी एक कोशिश है, बहुत अच्छी काविश है कि वो एक कोशिश कर रहे हैं कि तमाम धड़ों को आपस में यकजा किया जाए और इनको दोबारा से एक प्लेटफार्म पे जमा किया जाए, ताकि महाजरों का जो वोट है वो एक जगह पर जो है वो हो सके, इकट्ठा हो सके। और जो सीटें हैं वो जो अभी डिवाइड हो गई हैं वो जो हैं उनको मतलब कुछ जीतने की कोशिश की जाए। क्योंकि अभी आप देखें कि जो अभी 240 का जो इलेक्शन हुए थे, NA 240 और NA 245, उसमें भी MQM ने बहुत बुरी तरह से शिकस्त खाई थी, PSP ने भी शिकस्त खाई, MQM हकीकी ने भी खाई। और उसमें जो है NA 245 उसमें TI ने बड़ा अच्छा तकरीबन 1400 वोटों से जो है वो ये सीट जीती थी NA 245 की, जबकि PSP के 58 थे और MQM के 399 थे और TLP के तकरीबन 287 थे। और जो फारूक सत्तार हैं, जो मतलब अपने हलके में PIB उनका एक हलका है वहाँ का करीबी, और उनका निशान ताला था, वो भी मतलब कोई इतने अच्छे वोट नहीं ले सके, और 136 वोट उन्होंने 136 वोट लेके वो ये तकरीबन इस इलेक्शन में उन्होंने जीते थे। तो नाज़रीन, तफसीलात में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे। और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें ताकि हम अपनी नई आने वाली वीडियोस को बेहतर से बेहतर बना सकें। थैंक यू। MQM के जो फारूक सत्तार हैं उनको काफ़ी अरसा हो गया है, मतलब वो अपने इलाके से वो सीट नहीं जीत सके तो दूसरी जगह से कैसे जीतेंगे। इसी तरीके से आप देखें कि जब NA 240 के इलेक्शन हुए थे तो लांडी कोरंगी के जो इकबाल हुसैन थे, जो पहले MQM के MNA थे, वो जब का इंतकाल हुआ, उनकी ये ज़िमनी इंतखाब हुए थे उनकी सीट के ऊपर, तो उसमें NA 240 में भी जो है उसमें TLP का पलड़ा भारी था और TLP जो है जीत रही थी और MQM जो है वो हार रही थी, और इनका बड़ा टफ मुकाबला चल रहा था। और PSP भी उसमें शामिल थी, लेकिन PSP को भी उसमें कोई खातिर ख्वाह जो है वोट नहीं मिले। और जबकि उसमें मुस्तफ़ा कमाल जो हैं उनका कहना था कि जी हमने जो है तकरीबन 13,000 वोट लिए हैं, और जो है हम इसमें हमारे पास उनका सारा रिकॉर्ड मौजूद है। उनका कहना था कि मेरे पास उनके शनाख्ती कार्ड मौजूद हैं जिन वोटरों ने वोट डाला है। लेकिन अगर मुस्तफ़ा कमाल से पूछा जाए कि जब आपके पास 13,000 वोटर की जो है डेटा आपके पास मौजूद है, शनाख्ती कार्ड आपका मौजूद था, तो आपने जो है इलेक्शन कमीशन में क्यों नहीं गए, आप अदालत में क्यों नहीं गए? अगर आप ये जीत रहे थे और आपके वोट ज़्यादा थे तो आप अदालत में जाते, आप इलेक्शन कमीशन में जाते, लेकिन नहीं गए वो। और उनका कहना यही था कि हमारे 13,000 वोट जो हैं वो उन्होंने जो है ज़ाया कर दिए और उसको उन्होंने काउंट नहीं किया, जबकि मेरे पास मेरे कंप्यूटर में मेरे पास रिकॉर्ड में मेरे वोटर के 13,000 जो है रिकॉर्ड मौजूद है, उनके शनाख्ती कार्ड तक मौजूद हैं। उनका ये कहना था। कहने का मकसद ये है कि अब गवर्नर सिंह जो कोशिश कर रहे हैं वो ये कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से MQM का जो मुर्दा घोड़ा है उसको दोबारा से ज़िंदा कर दिया जाए। लेकिन गवर्नर सिंह की एक अच्छी काविश है, वो एक अच्छी सोच रखते हैं कि ये धड़े आपस में बिखरे हुए हैं, इनको एक जगह जमा किया जाए और इनको एक जगह यकजा किया जाए, ताकि महाजरों का वोट बैंक एक ही जगह पे जमा हो और इस तरह से वो सीटें जीत सके। क्योंकि आगे फ्यूचर में ये देख रहे हैं कि अभी आगे फ्यूचर में जो है वो MQM सीटें नहीं जीत पाएगी,
اور یہی وجہ ہے کہ وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ تمام MQM دھڑوں کو یکجا کیا جائے، اور اسی لیے وہ کافی عرصے کوشش بھی کر رہے ہیں۔ گورنر ہاؤس میں فاروق ستار سے بھی ملاقات کری، مصطفیٰ کمال سے بھی انہوں نے ملاقات کی ہے، اور اس طریقے سے وہ سب کو ملانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خالد مقبول صدیقی سے بھی انہوں نے ملاقات کی، لیکن اب مسئلہ یہ کہ خالد مقبول، اب سب سے بڑا مسئلہ اس میں یہ تھا کہ اس کا جو سربراہ ہے وہ اگر ایک بن جائے گا، سربراہ کون بنے گا؟ لیکن اب اس بات پہ تو خیر اتفاق ہو گیا ہے کہ جو بھی دھڑے آپس میں یہ ملیں گے MQM کے، وہ اس کے سربراہ جو ہے وہ خالد مقبول صدیقی ہوں گے، لیکن اور فاروق ستار جو مطلب لوگ جیلوں میں جا رہے تھے، آج نیا کوئی لڑکا لاپتہ اس شہر کا نہیں ہو رہا، بلکہ جو لاپتہ تھے پاک سے زمین پارٹی 550 لاپتہ نوجوانوں کو بازیاب کرا چکی۔ آج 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 شہداء قبرستان میں تالے پڑے ہوئے ہیں۔ آج اس شہر میں سندھی 30 سال 35 سال تک MQM کی سربراہی کرتے رہے ہیں، اور مطلب کافی ایک ایکٹیو سیاسی ورکر کی حیثیت سے MQM کی انہوں نے کام کیا ہے، کنوینر کی حیثیت سے، اور میئر بھی رہ چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود انہوں نے بھی سرنڈر کر دیا کہ مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، بے شک خالد مقبول صدیقی اس کے سربراہ ہوں، لیکن میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ جو ہے سب ایک جگہ پہ جمع ہوں، اور جو یہ بکھرے ہوئے ہیں تمام دھڑوں کی شکل میں PSP بن گئی، MQM حقیقی بن گئی، MQM پاکستان بن گئی، اس طریقے سے، اور فاروق ستار نے اپنی جماعت بنا لی جس کا انتخابی نشان تالا تھا۔ تو اس طریقے سے یہ جتنے بھی دھڑے ہیں ان کو سب کو ایک جگہ جمع کیا جائے، لیکن گورنر سندھ کی یہ کوشش تو اچھی ہے، لیکن گورنر سندھ شاید کراچی کے کافی عرصے سے، میں تو گورنر سندھ کو جانتا ہوں جب وہ سیاستدان بھی نہیں تھے، خالی بزنس مین تھے، اور وہ FPCCI میں فیڈریشن آف چیمبر آف کامرس پاکستان کے پلیٹ فارم سے ان کی کمپنی جو ہے وہ ایکسپورٹ ٹرافی لیتی تھی۔ تو میں تو جب سے ان کو جانتا ہوں تقریباً 20-25 سال سے، جب وہ سیاستدان نہیں تھے، خالی بزنس مین تھے، تو مطلب ان سے ملاقاتیں بھی ہو چکی ہیں کئی دفعہ میری 1-2 تقریبات میں۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ وہ گورنر صاحب خود، ان کی تو کوشش بہت اچھی ہے، وہ اچھا چاہ رہے ہیں کہ مطلب MQM کو ایک جگہ جمع کیا جائے، لیکن مسئلہ یہ کہ MQM نے 35 سال جو ہے وہ مہاجر عوام کے لیے کیا کیا ہے۔ اب مہاجر عوام 35 سال سے دیکھ رہے ہیں MQM کو کہ MQM والوں نے مہاجروں کے لیے کیا کیا ہے، سوائے ان کے 10,000 مہاجر نوجوان لڑکوں کی شہادت کے علاوہ اور کیا کیا ہے۔ 10,000 جو ہے بچے یتیم ہو گئے، عورتیں جو ہیں وہ بیوہ ہو گئیں، اور نوجوان لڑکے جو ہے وہ شہید کر دیے گئے، اور اس کے باوجود جو ہے مہاجروں کو کیا ملا ہے سوائے رسوائی کے اور ایک بدنامی کے، جو انہیں دہشت گرد کہہ کے پکارتے ہیں کہ جی یہ دہشت گرد ہیں اور یہ ٹیررسٹ ہیں۔ تو مطلب اب کراچی کے عوام بہت مشکل ہوگا کہ وہ دوبارہ سے MQM کو ووٹ دیں۔ اب کیوں کراچی کے عوام نے اپنا مائنڈ سیٹ کر لیا ہے، اور اب ان کا جو ہے ذہن چینج ہو گیا ہے، اب وہ PTI کی طرف چلے گئے ہیں۔ اس کے بہت سے ایسے کارکن ہیں جو PTI کی طرف چلے گئے ہیں MQM کے۔ اور دوسری بات یہ کہ ان کے قائد تحریک نے جب بائیکاٹ کا اعلان کر دیا ہے، تو آپ دیکھیں کہ یہ ان کی جو لاکھوں کی لیڈ سے جیتتے تھے، وہ مشکل سے ہزاروں بھی مشکل سے 300 400 500 1400 2000 ووٹوں سے جیت رہے ہیں، کیونکہ وہ قائد تحریک کے اسٹیٹمنٹ کے اوپر اور اس کے اوپر لوگ جو ہے بائیکاٹ کیے ہوئے ہیں، اور یہ مطلب تھوڑے سے ووٹوں سے یہ جیت رہے ہیں۔ اور ابھی بھی جو ہے ان کے جو قائد تحریک ہیں، اگر ان کے اوپر سے پابندی ہٹا دی جائے اور ان کو بین ختم کر دیا جائے گورنمنٹ کی طرف سے یا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، جو بھی ان کے پابندی ہے، تو وہ اب بھی جو ہے جتنے بھی یہ دھڑے ہیں ان کو شکست دے سکتے ہیں، اور ابھی بھی یہ دھڑے جو ہیں ان کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، زیرو ہیں یہ۔ ابھی بھی ان کی جو ہے ایک ووٹ بینک ابھی بھی کراچی میں ان کا موجود ہے، لیکن کیا ہے ان کی پابندی کی وجہ سے اور ان کے اوپر جو ہے بین لگا ہوا ہے، تو اس وجہ سے وہ انہوں نے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے کہ جتنے بھی مہاجر ہیں سب بائیکاٹ کریں، تو لوگ بائیکاٹ کر رہے ہیں، تو یہ تھوڑی سی لیڈ سے یہ MQM جیت رہی ہے۔ لیکن اب اگر MQM یہ سمجھتی ہے کہ ہم یہ سارے یکجا ہو کے شاید کراچی کی سیٹیں لے لیں، تو یہ MQM کی غلط فہمی ہے۔ MQM کے جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی پارٹی کے سربراہ ہیں، جیسے MQM حقیقی ہے، جیسے PSP کے مصطفیٰ کمال ہیں اور فاروق ستار ہیں،
اور یہ خالد مقبول صدیقی یا دوسرے جتنے بھی عامر خان ہیں، یہ جتنے بھی ہیں، ان سب پہ جو ہے غداری کا لیبل لگ چکا ہے اور مہاجر عوام ان سب کو غدار سمجھتی ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ آفاق احمد 30 سال سے کوشش کر رہا ہے، لیکن مشکل سے اس نے ایک سیٹ جیتی تھی شاید آفاق احمد نے، اس کے بعد آج تک وہ کوئی سیٹ نہیں جیت سکا۔ پی ایس پی کا آپ حشر دیکھ لیں مصطفیٰ کمال صاحب کا، کہ وہ بھی کب سے کوشش کر رہے ہیں، کتنے الیکشن میں کھڑے ہوئے ہیں، ضمنی الیکشن میں بھی، جنرل الیکشن میں، لیکن آج تک انہوں نے بھی ایک سیٹ نہیں جیتی۔ فاروق ستار جو پی آئی بی مطلب ان کا اپنا حلقہ ہے پی آئی بی میں، اور کافی عرصے سے وہ پی آئی بی رہتے ہیں، میں ان کو اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ مطلب یہ کہ وہ جب اپنے علاقے سے وہ نہیں جیت سکے، اسی طریقے سے آپ 240 کا آپ دیکھ لیں کہ جو الیکشن ہوا تھا لانڈی کورنگی کا، وہ مصطفیٰ کمال یہاں سے، یعنی لانڈی کورنگی کہتے ہیں کہ مہاجروں کا گڑھ ہے، جہاں سے ایم کیو ایم نے اپنی ابتدا کی تھی، اپنی سیاسی جو جماعت بنانے کا انہوں نے ابتدائی لانڈی کورنگی سے کی تھی، اور یہ لانڈی کورنگی جو ہے یہ مہاجروں کے گڑھ ہے۔ تو اب مصطفیٰ کمال یہاں سے نہیں جیت سکے تو دوسری کون سی جگہوں سے جیت سکیں گے؟ اور آفاق احمد کو دیکھ لیں، وہ 30 سال سے ایک سیٹ نہیں جیت سکے۔ تو مطلب یہ کہ ان سب لوگوں نے کافی اینالائز کر لیا ہے، اس کو تجزیہ کر لیا ہے کہ یہ ہمارے بس میں نہیں ہے کہ ہم سیٹ جیت سکیں، اور جو یہ پہلے جو جتنی سیٹیں ان کی ہوتی تھیں، اب یہ صرف 6-7 سیٹوں محدود ہو گئے ہیں ایم کیو ایم، اور اب آنے والے الیکشن میں یہ 6-7 سیٹیں بھی ان کو نہیں ملیں گی، اگر کیونکہ اب مہاجر عوام ان سے بدظن ہو گئے، کیونکہ انہوں نے کراچی کا بیڑا غرق کر دیا۔ آپ دیکھیں کراچی میں جگہ جگہ روڈ ٹوٹے ہوئے ہیں۔ اب گورنر صاحب کا کہنا تھا، یہ ان کا کہنا بالکل صحیح تھا، انہوں نے کہا کہ جو ہے ایم کیو ایم کراچی کے لوگوں کے دلوں سے اتر چکی ہے، یہ انہوں نے بالکل صحیح کہا، ایم کیو ایم کراچی کے لوگوں کے دلوں سے اتر چکی ہے، لوگوں نے ان کو ریجیکٹ کر دیا ہے اب ایم کیو ایم کو۔ تو اب لیکن وہ چاہتے ہیں کہ سب مہاجر ایک جگہ ہوں، جتنے بھی دھڑے ہیں وہ سب ایک جگہ ہوں، تاکہ ووٹ بینک مہاجروں کا ایک ہی جگہ رہے۔ تو ان کی کوشش تو اچھی ہے، لیکن مسئلہ یہ کوشش ان کی جو ہے گورنر صاحب کی یہ کامیاب نہیں جائے گی، کیونکہ اب مہاجروں نے ایم کیو ایم کو ریجیکٹ کر دیا ہے۔ آپ دیکھیں کہ ان کے 35 لوگ ہیں جن کے پاس گھر بھی نہیں تھا، جن کے پاس چپل پہننے کو نہیں تھی، اور آج وہ ارب پتی ہیں جتنے بھی ہیں۔ اور مہاجر کیا ہے؟ مہاجر آج بھی خوار ہیں، ان کو نہ نوکری ملتی ہے، نہ ان کو گھر باروں سے بے گھر ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں لاپتہ ہیں، سینکڑوں کے جو ہے بچے مر گئے، کسی کے والد مر گئے، کسی کا بھائی مر گیا، وہ آج بے کسی کی زندگی گزار رہے ہیں، ان کے پاس کوئی ذریعہ آمدنی تک نہیں ہے۔ اور اس کے بعد سب سے بڑی جو انہوں نے ایم کیو ایم نے غلطی کی ہے وہ یہ کی ہے کہ انہوں نے جو ہے اپنے قائد تحریک کے اوپر جو ہے جو پراپرٹی ہے لندن کی، اس کے اوپر انہوں نے سوٹ فائل کر دیا امین اللہ صاحب نے۔ یہ جو انہوں نے قائد تحریک کے اوپر جو سوٹ فائل کیا ہے لندن کی جائیدادیں لینے کے لیے یا جائیدادیں ہتھیانے کے لیے، اس سے اور ان کا امیج خراب ہو گیا ہے۔ اور ان کا امیج یوں خراب ہو گیا کہ ایک تو پہلے ہی اپنی حرکتوں کی وجہ سے ایم کیو ایم جو ہے پہلے ہی مہاجروں کے دلوں سے اتر چکی ہے، اس کے علاوہ جو انہوں نے ابھی یہ قائد تحریک کے اوپر جو لندن کی پراپرٹی جو اربوں اس کو ہتھیانے کے لیے انہوں نے اس کے اوپر سوٹ فائل کیا ہوا ہے۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ جو اپنے قائد کے وفادار نہیں ہیں وہ مہاجر عوام کے کہاں سے وفادار ہوں گے؟ لوگوں کو مہاجروں کا تب کانسیپٹ یہ ہے کہ اپنے قائد سے وفا نہیں کری انہوں نے، ان کے غدار ہیں۔ تو یہ جتنے بھی ایم کیو ایم کے دھڑے ہیں اور جو ان کے سربراہ ہیں، وہ ان سب پہ غداری کا لیبل لگ چکا ہے۔ یہ کتنا بھی زور لگا لیں، کچھ بھی کر لیں، یہ کبھی بھی جو ہے نہیں جیت سکتے ایک سیٹ۔ مصطفیٰ کمال نے اتنی جو ہے کوشش کی پاکستان متحدہ پاکستان کے خلاف، جو ہے قائد تحریک کے خلاف، لیکن آج ایک سیٹ نہیں جیت سکا۔ آفاق احمد 30 سال سے بیٹھا ہوا ہے، اس نے آج تک ایک سیٹ نہیں جیتی ہے۔ فاروق ستار جو 35 سال سے ایم کیو ایم کا سربراہ رہا ہے یہاں پاکستان میں، وہ اپنے علاقے سے ہار گیا۔ تو اب اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتی ہے؟ تو لہٰذا یہ جو ہے اگر یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم یہ دھڑے ایک کر کے ہم کراچی کا ووٹ بینک لے لیں گے، پی ٹی آئی کو توڑ دیں گے، تو یہ ان کی بھول ہے۔ یہ کبھی بھی کتنا بھی زور لگا لیں، کچھ بھی کر لیں، یہ پی ٹی آئی کا ووٹ بینک نہیں توڑ سکتے۔ پی ٹی آئی کا ووٹ بینک اب مہاجر جتنے بھی ہیں وہ 35 سال سے ان کو آزما رہے ہیں۔
MQM वालों को। कोई आज से नहीं आजमा रहे, 35 साल से आजमा रहे हैं, 87 से लेके और 2022 तक इनको लोगों महाजरों ने देखा है। लेकिन अब महाजरों का इनसे दिल खट्टा हो गया है, इनसे दिल भर गया है महाजरों का। अब महाजर इनकी शक्लें भी नहीं देखना चाहते हैं। आप देखेंगे अभी कुछ दिन पहले शाह फैसल में आमिर खान के ऊपर जो है वो लोगों ने हमला कर दिया था और उनकी पिटाई विटाई भी लगाई थी आमिर खान की। तो अब ये तो पब्लिक में जाने जैसे ही नहीं है। पब्लिक अब वसीम अख्तर 4 साल मेयर रहे कराची के लिए, क्या किया इन्होंने? 4 साल के बाद 4 साल ये रोना रोते रहे कि मेरे पास अख्तियारात नहीं है, मेरे पास अख्तियारात नहीं है। अरबों रुपए के फंड मिले, वो सब पता ही नहीं कहाँ चले गए, वो कौन से खाते में गए, कहाँ खर्च किए उन्होंने। तो मतलब ये कि अब ये जो है अब इनका जो है अब सूरज गुरूब हो चुका है, इनका चैप्टर अब बंद हो चुका है। अब तीसरी जनरेशन आ गई है। अब जो जनरेशन इनको लाइक करती थी, जो इनको पसंद करती थी, अब वो जनरेशन ख़त्म हो गई। अब नई जनरेशन आ गई, वो इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं करती है। अब ये चाहे एक जमात बना लें, चाहे चारों धड़े एक हो जाएं। अब उसमें आमिर खान को भी इन्होंने शायद कर दिया है, क्योंकि आमिर खान को इख्तलाफ था, जितने भी धड़े इनको यकजा करने पे आमिर खान को इख्तलाफ था। वो नहीं चाहते हैं कि ये जो धड़े एक जगह पर जमा हों या ये यकजा हो जाएं, एक पार्टी बन जाए। इस वजह से आप देखेंगे वो भी आपको कहीं पार्टियों में या मीटिंग में कहीं नज़र नहीं आ रहे, उनको साइड लाइन किया हुआ इन्होंने पाकिस्तान मुत्तहिदा ने। तो मतलब ये कि अब अगर ये इनकी खुशफहमी है कि हम इस तरह से धड़े जो है ख़त्म करके हम एक MQM के एक तले, अब ये MQM को जो ये 7 सीटें तकरीबन मिली थी जो कराची से इन्होंने जीती थी, वो भी सिर्फ इस वजह से जीती कि वो इनका इंतखाबी निशान पतंग था। क्योंकि बहुत से महाजिर ऐसे हैं जो बेचारे अनपढ़ हैं, उन्हें इतनी नॉलेज नहीं है, वो सिर्फ वो निशान देखते हैं, हाँ भाई ये पतंग है, बस जी अल्ताफ़ हुसैन, जी ये फलाना, जी ये महाजिर करके उन्होंने वो पतंग के ऊपर ठप्पे लगा दिए। तो मतलब ये सिर्फ ये 7 सीटें भी जो ये जीते, ये सिर्फ पतंग के निशान की वजह से जीती। अगर इनका निशान आप चेंज कर दें, इंतखाबी निशान चेंज कर दें, तो ये 6-7 सीटें भी नहीं जीत सकते। अब ये अगर इस खुशफहमी में कि हम PTI के वोट को तोड़ देंगे, PTI का वोट बैंक हम ख़त्म कर देंगे और हम दोबारा से यहाँ से कराची से सीटें जीतेंगे, तो ये कभी भी सीटें नहीं जीत सकते। और अब इनका जो है चैप्टर क्लोज हो गया है। अब ये कितनी भी कोशिश कर लें, इन्होंने कराची के लिए कुछ नहीं किया। 35 साल बहुत होते हैं, बहुत अरसा होता है 35 साल। इन्होंने 35 साल बहुत लोगों ने इनको आजमा लिया, इनको देख लिया, इनको सबके। अब गवर्नर साहब कहते हैं कि जी कराची जो है मुजरिमों का शहर बन गया है। तो गवर्नर साहब को याद नहीं है कि 2016 से पहले कराची के क्या हालात होते थे, PIB के इलाकों में क्या होता। मैं खुद वहाँ PIB के हालात अच्छी तरह जानता हूँ। गलियों में औरतों से कटर से चूड़ियाँ उतरवा लेते थे, गले से चैनें छीन लेते थे, गलियाँ महफूज नहीं थी। अभी भी गलियाँ महफूज नहीं है। लोग रातों को जाते हुए PIB में डरते थे, आर पार गलियाँ हैं वहाँ की PIB की। तो क्या गवर्नर साहब को पता नहीं था कि 2016 से पहले जब MQM का तोती बोलता था तो वहाँ पे क्या हालात होते थे, जो अब मुजरिमों का शहर बन गया है। तो मतलब लोग भूले नहीं हैं। अब लोगों की याददाश्त इतनी कमज़ोर नहीं है। आप समझें कि लोगों की याददाश्त कमज़ोर है, भूल गए सब। लोग नहीं भूले, लोगों को सब याद है क्या इनका किरदार रहा है। क्या 25 मई को लोग भूले हैं? क्या 25 मई को क्या हुआ था, क्या खून खराबा हुआ था और क्या यहाँ पे कत्ल गारत हुई थी कराची में, तो सबको याद है। लेकिन क्या है कि अब लोग बदजन हो चुके हैं MQM से। अब MQM देखें, हर चीज़ की एक लिमिट होती है। 35 साल का अरसा बहुत होता है। नई जनरेशन आ जाती है, तीसरी जनरेशन आ जाती है और फिर उनका माइंड चेंज होता है, उनके ख्यालात चेंज होते हैं। अब लोगों ने इनको 35 साल आजमाया, अब लोग नहीं चाहते कि अब इनको मज़ीद आजमाया जाए। लिहाजा जो ये कोशिश कर रहे हैं कि हम अब ये एहतियात करने जा रहे हैं। अब इनका देखने ये अंजाम इनका जो होगा वो PDM की तरह होगा। जिस तरह से PDM ने एहतियात करके जितने भी एक दूसरे के खिलाफ ये बातें करते थे, बयानबाजी करते थे और वो पेट फाड़ के ले लेंगे और रोडों पे घसीटेंगे, और PDM इन्होंने बना ली। और तीनों ये जमातें जो हैं, पीपल्स पार्टी, नून लीग और ये फजलुर रहमान वगैरह, ये सब आपस में मिल गए, इन्होंने एहतियात कर लिया। तो ये एहतियात, इनका जो इत्तेहाद ये हुआ, ये इत्तेहाद होने की वजह से जो है पब्लिक जो है PTI की तरफ गई कि ये तो झूठे हैं, फरेबी हैं, मक्कार हैं ये लोग। तो